آل کراچی تاجر الائنس کی جانب سے کراچی میں تاجر کنونشن منعقد کیا گیا. تاجر تنظیموں کے رہنماؤں کا کہنا تھا کہ تاجر برادری کے مسائل کے حل کے لیے آواز اٹھاتے رہیں گے, توانائی کی بچت کے نام پر تجربات نہ کیے جائیں. آل کراچی تاجر الائنس کی جانب سے کراچی میں تاجر کنونشن, ملک بھر سے تاجر تنظیموں کے نمائندوں کی شرکت. وہ کہتے ہیں کہ اپنے مرکز سے اگر دور نکل جاؤں گے, خاک ہو جاؤں گے, افسانوں میں ڈھل جاؤں گے, اپنی مٹی پہ چلنے کا سلیقہ سیکھو, سنگ مرمر پہ چلو گے تو پسل جاؤں گے. مقررین نے کہا کہ ہوشربہ مہنگائی, ظالمانہ ٹیکسز, پیٹرولیم مصنوعات, بجلی گیس کی بڑھتی ہوئی قیمتوں, ٹائمنگ کے نام پر دکانوں کو سیل کرنے اور تاجروں کے دیگر مسائل کے خلاف آواز بلند کر رہے ہیں. صدر شادی ہالز ایسوسی ایشن رانا رئیس نے کہا کہ کرونا کے دوران کاروباری بندش کے آفٹر شاکس اب تک آ رہے ہیں, توانائی کی بچت کے نام پر تجربات نہ کیے جائیں. آج جو ہمارے ساتھ سلوک ہو رہا ہے, میں اس تاجر کنونشن کے تھرو یہ میسج صوبائی گورنمنٹ کو, فیڈرل گورنمنٹ کو دینا چاہوں گا کہ خدا کے واسطے یہ جو تجربات ہیں کراچی شہر پہ بند کیے جائیں. تاجر رہنماؤں نے کہا کہ کنونشن میں تاجر برادری مل بیٹھ کر مسائل کا حل تلاش کرتی ہے, مسائل حل کرنے کے لیے تاجروں کو بلا کر نتیجہ خیز مذاکرات کیے جائیں, تاجروں کے مسائل کے حل کے لیے آواز بلند کرتے رہیں گے. پاکستان